نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين، آج ہم خواب کے اندر اخبار پڑھنے کی تعبیر کو بیان کریں گے. اگر کسی نے خواب کے اندر دیکھا ہے کہ وہ اخبار پڑھ رہا ہے، اس کی تعبیر خوبصورت ہے. وہ یہ کہ ایسا خواب دیکھنے والے شخص کے علم میں اور عمل میں ترقی ہوگی. ایسا خواب دیکھنے والا شخص با علم اور با عمل بنے گا، اور ساتھ یہ بھی کہ ایسا خواب دیکھنے والے شخص کو اسی علم کے ذریعے سے بہت ساری دولت حاصل ہونے کا بھی امکان ہے، مستقبل میں امیر ہونے کا امکان ہے. واللہ اعلم. اللہ تعالی ہمارے خوابوں کو ہمارے لیے باعث رحمت اور برکت بنائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.